حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے، زخم دل دکھائیں گے جب امام آئیں گے، محفلیں جمائیں گے جب امام آئیں گے، بام و در سجائیں گے جب امام آئیں گے، جشن ہم منائیں گے جب امام آئیں گے، زخم ہے ابھی تازہ مکہ اور مدینہ کے، شام کو فکر وہ بلا ہم بھلا نہیں سکتے، از ثقیفت آئیں دم غیر سے نہیں پہنچے، جتنے دکھ اٹھائے ہیں ہم نے کلمہ گویوں سے، ایک ایک چکائیں گے، ایک ایک چکائیں گے جب امام آئیں گے، شک ہے جن کو اللہ کے عدل اور عدالت پر، منصب نبوت پر، سیدہ کی سمت پر، مرتضیٰ کی احمد سے متصل نیابت پر، جن کو شک ہے بار پر بار میں کی غیبت پر، سب ہی مار کھائیں گے، سب مار کھائیں گے جب امام آئیں گے، نام پر صحابہ کے کام کافروں جیسے، نام پر صحابہ کے کام فاسقوں جیسے، نام پر صحابہ کے کام منکروں جیسے، نام پر صحابہ کے جیسے، سب ہی منہ چرائیں گے، سب منہ چرائیں گے جب امام آئیں گے، دعوی محبت جو شام کرتے ہیں، ان کے دشمنوں سے بھی راہ رسم رکھتے ہیں، ہمس بھی نہیں دیتے، غیبتیں بھی کرتے ہیں، مومنوں سے بھی دل میں بغض کی نہ رکھتے ہیں، کس طرح نبھائیں گے، کس طرح نبھائیں گے جب امام آئیں گے، جھوٹ بولنے کو ہم مشغلہ سمجھتے ہیں،
بات بات پر دے جا مصلحت برتتے ہیں اور منافقت کو بھی مصلحت ہی کہتے ہیں لہو لعب کا تمام ہم گھروں میں رکھتے ہیں کس طرح چھپائیں گے کس طرح چھپائیں گے جب امام آئیں گے نعمت شریعت کو بوجھ ہی سمجھتے ہیں لہو لعب ہی کو ہم زندگی سمجھتے ہیں صاحبان دل کو بڑا آدمی سمجھتے ہیں تنگ دست مومن کو بس یوں ہی سمجھتے ہیں کیا مقام پائیں گے کیا مقام پائیں گے جب امام آئیں گے یہ ہمارے مکی روریا شاہ تیرا نہ جاری کیا ہمارے سوم سلا اور یہ اداداری کتنا ہے خلوص میں کس قدر ریاکاری کیا امام کی خاطر ہم نے کی ہے تیاری کیسے منہ دکھائیں گے کیسے منہ دکھائیں گے جب امام آئیں گے اللہ جل جو کہتے ہیں آ گئے تو کیا ہوگا کیا ہے اپنی تیاری پیش ہم کریں گے کیا سبت جا پر اپنا تو تم یہی ہے سرمایا ہم دو نعت سو دو سلام اور منقبت نوحہ ہم یہی سنائیں گے ہم یہی سنائیں گے جب امام آئیں گے جب امام آئیں گے جب امام